متحدہ عرب امارات کی ریاست دبئی میں ایک مقامی ہوٹل میں پاکستانی ڈیزائنر زینب چوتانی پینجی نیو کلیکشن جی نمائش لگائی ان ڈیزائنر زینب چوتانی جا کترائی آؤٹلیٹ کراچی لاہور اور بین کترنی شہرن میں آئین ان ڈیزائنر پہروں بھی کترائی بار دبئی میں پینجی ایگزیبیشن ہئی آئے ان دفعے کافی ٹائم کا پو پینجی نیو کلیکشن جی نمائش دبئی میں لگائی آ ان حوالے سا ودیک ڈیزائنر کے ٹی این نیوز سا گالائندے چیو تا Hi, I'm Zainab Chottani, aur hum Pakistan se aaye hain, but we have our trunk show here in Dubai at Jumeirah Emirates Towers today, and it's almost the end of the day. It was a very very overwhelming response. Bahut acha laga, aur jaise ki aap dekh rahe ho, almost sari collection is gone now. We got bridals, formals, lighter formals, and prêt wear, aur everything mashallah flew since morning till now in a designer je kapran ke rugo na pakistan india khaleej je ketran hi mulkan je manun pasand kayo in a nimaish mein pakistan ji mashhoor model sadia khan bhi shirkat kai una vadhika ktn sa galainde chayo ta it's amazing bahut khoobsurat dresses hain aur mere style ke hain and the colors are so beautiful aur acha lag raha hai maza aa raha hai پاکستانی آئے ہوئے ہیں اور پاکستانی ڈیزائنر کو جہاں بھی ملتی ہوں اچھا لگتا ہے زینب چوٹانی از ایکچولی پاکستانز فائنسٹ ڈیزائنر اور بہت زبردست ایگزیبیشن جا رہی ہے جو ڈریسز ہیں وہ بہت ہی زبردست ڈیزائن ہوئے ہوئے ہیں اور فیسٹیو آئی تھنک ان کی یہ کلیکشن ہے بالکل موسم کے لحاظ سے ڈیزائن کی گئی ہے اور آئی تھنک دبئی کے جو لوگ ہیں وہ خاصا پسند کر رہے ہیں ان کی کلیکشن کو یہاں کی کلیکشن بہت اچھی لگی ہے یہاں پہ انڈیا اور پاکستانی دونوں ہی یہاں پہ ایگزیبیشن لگی ہوئی ہیں جو مجھے دیکھ کے بہت اچھا لگا اور دبئی کے ویدر کے حساب سے بہت اچھے ڈیزائن ہیں بہت اچھی کلیکشن ہے اور میں نے تو ابھی دو یا تین ڈریس خرید بھی لی اج تے پاکستان جی فیمس ڈیزائنر زینب چوتانی جی ایگزیبیشن تھی جے میں انڈیا او پاکستان جا خریدار آیا انہن اڑی تعریف کئی پاکستان جے کپڑے جی فہد شیخ کے ٹی نیوز دبئی